बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सिंगल लुकरी बेंच सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आपके सामने हाजिर है। आज जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से एक इंतहाई अहम खबर है, वो आपको देनी है। और उससे पहले थोड़ा सा अहवाल आपको ऐवान सदर की हलफबर्दारी तकरीब का नाज़रीन वो कुछ अहवाल वो कुछ चीज़ें आपको बतानी हैं जो आपको टीवी स्क्रीन पर नज़र नहीं आती, क्योंकि वहाँ प्राइवेट मीडिया अलाउ नहीं होता। सिर्फ और सिर्फ जो स्टेट मीडिया है वो जाता है, कैमराज उनके जाते हैं और सिलेक्टेड सहाफ़ियों को बुलाया जाता है, हमेशा ऐवान सदर की जानिब से मदऊ किया जाता है। तो वही लोग वहाँ पर जा सकते हैं जिनको कार्ड जिनको इशू हुए में हो, और वहाँ पे भी उनका मोबाइल और कैमराज की इजाज़त नहीं होती, इसलिए बहुत सी चीज़ों की फुटेजेस भी नहीं आती। और कई ऐसी चीज़ें हैं जिनकी तस्वीर और फुटेजेस जारी भी नहीं की जाती मीडिया को। वो सारी चीज़ें कुछ मैंने सोचा आज आपको अहवाल, जैसे मैंने उस दिन बताया था वीडियो में, आपके सामने रखेंगे, तो वो चीज़ें आज आपको बताते हैं। नाज़रीन, तमाम जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, जजेस कॉलोनी से ये इकट्ठे निकलते हैं और एक कॉन्वॉय की सूरत में तमाम जजेस और आगे उनके स्क्वाड होते हैं, चीफ जस्टिस उनको लीड कर रहे होते हैं। अमूमन ऐसा भी होता है कि बाकी जजेस आगे होते हैं, तो सबसे जूनियर सबसे आगे होगा, पीछे पीछे सीनियर्स की गाड़ी होंगी, आखिर में चीफ जस्टिस की गाड़ी होती है। ये सब लोग वहाँ पहुँचते हैं जजेस कॉन्वे की सूरत में, तो सबसे आखिर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उतर के अंदर जाते हैं। समटाइम्स ये तकरीब चौथे फ्लोर के ऊपर होती है माने सदर में, समटाइम्स इसको तीसरे फ्लोर के ऊपर भी मुनक्किद किया जाता है। बाद औक़ात पाँचवें फ्लोर पर भी हमने देखा है कि हुई है, क्योंकि गुलदार साहब की पाँचवें फ्लोर पर हुई थी, तो पाँचवें फ्लोर पर भी आज ही तकरीब हुई है। नाज़रीन, होता ही है कि जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पहुंचते हैं पाँचवें फ्लोर पे, लिफ्ट से निकलते हैं, तो साथ ही लेफ्ट साइड पे एक कमरा है, उसका नाम है पिंक रूम। वो पिंक रूम बेसिकली पिंक कलर का नहीं होता, ना उसका एम्बियंस पिंक है ना उसकी लाइटिंग पिंक है। वो उसका नाम पिंक रूम दिया गया है। पिंक रूम उसका नाम क्यों दिया गया है, सच्ची बात है मुझे भी नहीं पता, हमें बुलली मारने का फ़ायदा नहीं है अपनी तरफ से, तो गलत मलत आपको बात कर दूँ। अलबत्ता उसका नाम पिंक रूम है, बड़ा रवायती रूम है ये। इससे कई रिवायात जुड़ी हुई हैं इस तकरीब से, वो मैं आपको बताता हूँ क्यों। पिंक रूम में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जाते हैं, वहाँ पे सदर मुमलिकत जो इस वक्त आसिफ अली जरदारी हैं, उनके अलावा वज़ीर आज़म जो इस वक्त शहबाज शरीफ हैं, तीनों मुसल्लह अफ़वान के सरबराहान, ये 5-6 लोग सिर्फ वहाँ पर होते हैं। और ये वहाँ पर इकट्ठे बैठते हैं, असेंबल होते हैं, सलाम दुआ होती है। उसके बाद सर्विसेज चीफ तीनों आ जाते हैं हॉल में जहाँ पे तकरीब मुनक्किद होती है हलफबर्दारी की। वो आकर अपने नशिस्तों पर बैठते हैं। उनके बैठने के फौरी बाद 1 से 2 मिनट के अंदर जो सदर मुमलिकत हैं, वज़ीर आज़म हैं और चीफ जस्टिस पाकिस्तान हैं, ये तीनों पिंक रूम से बाहर निकलते हैं और सीधा आते हैं हलफ उठाने के लिए। ये वो मनाजिर हैं हलफ उठाने के लिए आने वाले और हलफ उठाने वाले जो आप टी वी पर बराह रास्त देखते हैं। उसके बाद नाज़रीन अगला काम ये होता है कि हलफ उठाने के फौरी बाद मुसाफिया होता है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। उसके बाद ये वापस चले जाते हैं पिंक रूम में। पिंक रूम के अंदर फर्नीचर सारा नाज़रीन वाइट कलर का है। ये मैंने कहा ये भी आपको बता दूं, गोल्डन और वाइट थीम पे वो बना हुआ है। मैंने वीडियो देखी हुई उसकी, गया मैं भी उसके अंदर नहीं हूँ क्योंकि इजाज़त नहीं होती वहाँ पे इन चंद अफराद के अलावा किसी को भी जाने की। इवन की जो फैमिलीज होती हैं चीफ जस्टिस की, वो भी इवन दे आर नॉट अलाउड टू एंटर इन दैट पिंक रूम। वो हॉल में आके बैठ जाती हैं, सिर्फ चीफ जस्टिस वहाँ पे जाते हैं। अच्छा, हलफ बर्दारी के बाद नाज़रीन वापस पिंक रूम में जाते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मुसाफिर के बाद। वहाँ जाकर बाज़ाब्ता तौर पर मुबारकबाद ऑफिशियली हलफ उठाने के बाद की दी जाती है सदर मुमलिकत की जानिब से और वज़ीर आज़म की जानिब से। उसको हम मुलाकात भी कहते हैं कि वो उनकी मुलाकात हुई, उसमें मुबारकबाद दी गई, नेक तमन्नाओं का इज़हार किया जाता है। उसके बाद नाज़रीन आते हैं वहाँ पर सर्विसेज चीफ्स। रिवायत ये है इस तकरीब की, क्योंकि सेट प्रोटोकॉल्स होते हैं जिनको फॉलो करना होता है। ये वो सेट प्रोटोकॉल्स मैं आपको बता रहा हूँ जो इस तकरीब के होते हैं। जो तीनों सर्विसेज चीफ्स हैं ये आते हैं और ये आके वहाँ पे पिंक रूम में सलामी देते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। जो भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा, जो भी सर्विसेज चीफ्स होंगे, ये एक रिवायत है, ये सब लोग इसको फॉलो करते हैं। वहाँ पे उनको सैल्यूट किया जाता है, सलामी दी जाती है और नेक ख्वाहिशात का एक्सचेंज दोनों जानिब से होता है। उसके बाद फिर ये 2-4 मिनट का टोटल प्रोसीजर होता है। उसके बाद फिर कोई 1-8 मिनट वैसे वो कोई सलाम दुआ कर लें, बातचीत कर लें, इंट्रोडक्शन हो जाए तो हो जाए। उसके बाद फिर ये लोग आ जाते हैं बारी बारी रिफ़्रेशमेंट के लिए। हल्की सी रिफ़्रेशमेंट होती है, कुछ वकला से जजिस से सलाम दुआ मुबारकबादें वसूल की जाती हैं। बाज़ औक़ात तो नाज़रीन तकरीब इतनी लंबी होती है, ये बहरहाल मर्ज़ी पे मुनसर होता है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की कि वो कितनी देर वहाँ स्टे करते हैं। साकिब निसार साहब का जब हलफ था तभी मैं वहाँ पर था, गुलजार साहब की बारी भी था, बंदयाल साहब की बारी भी। वो बाहर आके खड़े हो जाते हैं एक स्पेसिफिक जगह पे जहाँ पे सदर मुमलिकत होते हैं, वज़ीर आज़म होते हैं और चीफ जस्टिस होते हैं। बाज़ औक़ात वज़ीर आज़म कई मसरूफियत में हो तो चले जाते हैं, सदर और चीफ जस्टिस वहाँ खड़े होते हैं। एक लाइन से लोग आ रहे होते हैं, उनसे मिलते हैं, हाथ मिलाते हैं, उनको मुबारकबाद देते हैं।
اور ساتھ دوسری سائڈ سے آگے نکلتے جاتے ہیں. یہ ایک روایتی طریقہ ہے. اور آج کیونکہ بعض اوقات تو اس کام میں 1-1.5 گھنٹہ لگ جاتا ہے، لیکن آج جسٹس یحییٰ آفریدی جلدی آگے واپس، اور انہوں نے زیادہ وہاں پہ کیا کہتے ہیں وہ نہیں ہوا، زیادہ کہہ لیں کہ نہیں انہوں نے ٹائم وہاں پہ گزارا، جس کی وجہ سے وہ کچھ ہی دیر پہلے یہاں سپریم کورٹ پہنچ گئے ہیں. سپریم کورٹ پہنچنے پر جو اسلام آباد پولیس ہے ان کے دستے نے ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا. کچھ چیف جسٹسز نے گارڈ آف آنر لینے سے انکار کیا تھا. بندیال صاحب نے، قاضی فائصہ صاحب ہیں، انہوں نے پولیس کے دستوں کو منع کر دیا تھا کہ ہمیں گارڈ آف آنر نہیں چاہیے. ثاقب نثار صاحب نے لیا تھا، گلزار صاحب نے لیا تھا، خدا صاحب نے لیا تھا، اور ہر چیف جسٹس سے لیتا ہے جس کی مرضی ہو وہ منع بھی کر دیتا ہے. آفریدی صاحب نے یہ گارڈ آف آنر لیا ہے پولیس بینڈ کا، اور زیادہ لمبا چوڑا نہیں، ناظرین نہیں ہوتا، چند منٹ کا ہوتا ہے. وہ آنے کے اوپر صرف وہ بینڈ وغیرہ بجاتے ہیں، ان کو سلامی دیتے ہیں، پھر چیف جسٹس اترتے ہیں، جب گاڑی سے ان کو سلامی دی جاتی ہے پھر وہ گاڑی سے اندر آ جاتے ہیں. رجسٹرار کی سربراہی میں تمام جو سپریم کورٹ کا عملہ ہے اس نے چیف جسٹس کو ریسیو کیا، ان کے چیمبر تک لے کے گئے، اور باضابطہ طور پر جب تک آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے جسٹس یحییٰ آفریدی نے اپنے عہدے کا سنبھال لیا ہے. اور میاں صاحب کیونکہ اس وقت لندن کی ہواؤں میں پہنچ چکے ہوں گے یا پہنچنے والے ہوں گے، مجھے اس حوالے سے اپڈیٹ نہیں ہے، یقیناً پہنچ چکے ہوں گے کیونکہ کل سے وہ روانہ ہوئے ہیں. تو ناظرین، جسٹس عمر عطا بندیال، جس کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمیشہ وہ تعریف کرتے تھے جسٹس یحییٰ آفریدی کی، وہ بھی اس تقریب میں موجود تھے. اس کے علاوہ کئی اور ججز ایسے موجود تھے، خاص کر جسٹس منیب اختر صاحب، جن کو دیکھ کے میاں صاحب کی جو لندن میں یقیناً کو پلیٹلیٹس اوپر نیچے ہوئے ہوں گے، اور حکومت بھی تھوڑا سا ہلی ہوگی کہ جن کے بارے میں ہم کیا کہتے رہے، جن کو ہم کیا سوچتے رہے، کیا پلاننگ کرتے رہے، یحییٰ آفریدی صاحب نے ان کو اپنے ساتھ بٹھایا ہوا ہے. ناظرین، جو آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس ہوتا ہے جیسے قاضی فائصہ صاحب ہیں، مدعون کو کیا جاتا ہے تقریب میں انکمنگ چیف جسٹس کی جانب سے، لیکن روایت یہ ہے کہ وہ حصہ نہیں بنتے، اور آج بھی قاضی فائصہ صاحب حصہ نہیں بنے اس تقریب کا. شرکاء کے نام میں نے آپ کو پہلی ویڈیو میں بتایا تھے کہ فہرست میں کس کس کے نام ہیں. آگے ناظرین، سب سے بڑی انٹرسٹنگ خبر جسٹس منصور علی شاہ کے حوالے سے. شاہ صاحب سب کو پتہ عمرے پہ ہیں، پاکستان میں موجود نہیں ہے، اس لیے انہوں نے تقریب میں شرکت نہیں کی، کر نہیں سکے. وہ کل رات کو وہ یہاں سے روانہ ہوئے اور مکہ پہنچ کے انہوں نے عمرہ ادا کیا. اس وقت وہ مکہ میں ہی مقیم ہے، اور 1 یا 2 دن مزید مکہ میں رہنے کے بعد وہ مدینہ جائیں گے، مدینہ سے واپسی پہ پھر عمرہ کریں گے، اس کے بعد وہ پاکستان یکم کو پہنچ جائیں گے. ناظرین، انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ فارمولہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے مسترد کر دیا. اب آ رہے ہیں بڑی خبر T20 خبروں کی جانب. جسٹس یحییٰ آفریدی نے لاہور ہائی کورٹ فارمولہ مسترد کر دیا ہے. لاہور ہائی کورٹ فارمولہ یہ تھا کہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو جب جونیئر تھیں ان کو اٹھا کر تیسرے نمبر سے سپریم کورٹ لایا گیا، چیف جسٹس ہائی کورٹ بنایا گیا، تو 2 سینئر ججز جسٹس شجاعت اور جسٹس جو تھے باقر نجوی صاحب، جسٹس شجاعت اور جسٹس باقر نجوی صاحب دونوں کو سینئر کیونی جج نہیں بنایا گیا، سینئرٹی میں ان کو نہیں رکھا گیا، اور جو چوتھے نمبر کے جج تھے ان کو سینئر کیونی جج بنایا گیا تھا. لیکن یہاں صورتحال تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. سپریم کورٹ کی ویب سائٹ اگر آپ کھول کے دیکھیں تو اس میں جو سینئرٹی اصول ہے، جو سینئرٹی کے اکارڈنگلی سب سے اوپر نام آ رہا ہے جسٹس منصور علی شاہ کا. اس کا مطلب ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کی سینئرٹی اسی انداز میں ابھی برقرار ہے، اور وہی سینئر کیونی جج ہوں گے، اور پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے تحت اس کمیٹی کا لازمی حصہ بن گئے ہیں جسٹس منصور علی شاہ. بھلے وہ پہلے بھی قاضی صاحب کے دور میں بھی حصہ تھے، لیکن جب آرڈیننس آیا، آرڈیننس کے بعد انہوں نے انکار کر دیا تھا بیٹھنے سے. لیکن اب کیونکہ وہ آرڈیننس والا معاملہ نہیں رہے گا اور نئی کمیٹی میں وہ آئیں گے، اپنا ویو بھی دیں گے، تو جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے اب یہ دیکھتے ہیں کہ وہ جسٹس منیب اختر کو ساتھ تیسرے نمبر پہ کمیٹی میں شامل کرتے ہیں سینئرٹی اصول پر، کیونکہ انہوں نے بھی اسی وجہ سے آنے سے انکار کیا تھا قاضی صاحب کے دور میں کمیٹی کا حصہ بننے سے کہ سینئرٹی کے برخلاف بن رہی تھی کمیٹی. تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ منیب اختر صاحب کو شامل کیا جاتا ہے یا نہیں. ہو سکتا ہے منیب صاحب کو شامل کر کے منصور صاحب سے رابطہ کر کے کنسنٹ لے کے آئندہ بینچز تشکیل دے دیے جائیں، کیونکہ سنس از آؤٹ آف کنٹری، اور ان کی جگہ سینئر کیونی جج کی جگہ کسی اور کو شامل کرنے کی روایت نہیں ہے. یہ ایک خطرے کی گھنٹی ہوگی حکومت کے لیے کہ منصور علی شاہ صاحب کو، جن کو وہ تصور کر کے بیٹھے تھے فارغ کر جائیں گے، ریزائن کر جائیں گے، اس حوالے سے پلاننگ بھی کر کے بیٹھے ہوئی تھی گورنمنٹ کہ آگے انہوں نے کس طرح چلنا ہے، کیا کرنا ہے، وہ شاید زیادہ اچھا سائن ان کو یہاں سے، اچھے سگنلز ان کو پہلے دن چیف جسٹس کے آتے ہی نہ ملیں. اس کے علاوہ ناظرین، جو جن کے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی بن جائے گی، اس کے بعد جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو نوٹیفائی کیا جائے گا، نئی اس کی تشکیل نو ہوگی، پارلیمان سے رابطہ کر کے نام مانگے جائیں گے، اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نیا تشکیل پائے گا جس کی سربراہی جسٹس یحییٰ آفریدی کریں گے. اور اس کے اندر پھر آئینی بینچز کا بھی قیام عمل میں لانا ہے، یا یہ سب کس کا نام دیں گے، یہ بھی ساری چیزیں دیکھنے والی ہیں. انٹرسٹنگ بڑی چیز ہوگی. کچھ دیگر واقعات بھی ایسے ہیں، کچھ دیگر خبریں ہیں
جیسے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو تیسری درخواست اس کے خلاف دائر ہو چکی ہے. اب فل کورٹ میٹنگ بھی سپریم کورٹ میں ہونی ہے, اس کی حتمی تاریخ بھی آ جائے گی, میرا خیال ہے شاہ صاحب کی واپسی پہ شاید ہو. تو بڑے انٹرسٹنگ ٹائم آنے والا ہے, اور کہہ لیں کہ کچھ الارم بیلز بج رہی ہیں اسلام آباد میں, گھنٹیاں کھڑک رہی ہیں. اور بس میں اتنا ہی کہوں گا ناظرین کے گھوڑیاں تے کاٹیاں پا لو تے منجیاں کوٹھے ہو تو لا لو, کیونکہ حالات شاید اب اسی قسم کے آنے والے ہیں. اور عدلیہ سے اچھے کی توقع رکھیں, پاکستان کا ادارہ ہے اور انشاءاللہ پاکستان کے لیے بہتر فیصلے یہاں سے آئیں گے. 26ویں ترمیم کی تیسری درخواست آ گئی ہے, امید ہے کہ تینوں درخواستیں جلد ہی ہو سکتا ہے یہ لگ بھی جائیں, اور جو آرڈیننس کے خلاف درخواستیں ہیں وہ بھی شاید جلد لگیں. فل کورٹ میٹنگ بھی ہوگی جس کے بعد ایک باقاعدہ لایا عمل ٹرائکاٹمی آف پاور کا جو جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا تھا وہ سامنے آئے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی ناظرین, اجازت دیجیے, تھوڑی دیر بعد حاضر ہوں گے فل بینچ کے ساتھ. اللہ حافظ.